يلا ما فيش اخدمكم غريب، يلا ہمارے قدم جہنم کی طرف بڑھتے جا رہے ہیں بڑھتے جا رہے ہیں، يلا ہم سب کچھ تیرے سامنے کر رہے ہیں، يلا ہم کیسے کر لیتے ہیں یہ سب، يلا ہم کیسے کر لیتے ہیں یہ سب، ہم زنا کر رہے ہیں، يلا اتنی ہمت کہاں سے آتی ہے، يلا ہم تو معافی مانگنے کے قابل بھی نہیں ہیں، يلا تو اتنا دور کیوں محسوس ہوتا ہے ہمیں، يلا ہم اپنے دشمن کے قابو میں، يلا تو اتنا دور کیوں فیل ہوتا ہے ہمیں، يلا تو کہتے ہیں فائنلی قریب، يلا ہم کیوں نہیں سمجھ رہے، يلا